بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. برادران اسلام، جیسا کہ یہ بات آپ احباب جانتے ہیں کہ ہمارا ایک سلسلہ شروع ہوا ہے درس توحید کے تعلق سے. میں نے گزشتہ دو درسوں میں آپ احباب کے سامنے یہ بات بیان کی کہ مشرکین مکہ اللہ جل وعلا کو خالق مالک رازق مانتے تھے، وہ لوگ رب الجلال تقدس و تعالی کو متصرف مانتے تھے، مدبر مانتے تھے، وہ اس چیز کو تسلیم کرتے تھے. ہم نے آپ کے سامنے یہ بھی بیان کیا کہ ان کا جھگڑا نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے کس چیز پر تھا؟ توحید الوحیت پر. ہم نے آپ کے سامنے یہ بھی بیان کیا کہ وہ لوگ کیوں مشرک قرار پائے، کہ وہ لوگ اللہ جل وعلا کی الوحیت میں اور اللہ جل وعلا کے اسماء و صفات میں غیروں کو شریک ٹھہراتے تھے. آج اس نشست میں اللہ تقدس و تعالی کی توفیق سے ہم آپ کے سامنے یہ بیان کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں کہ وہ لوگ کیوں اللہ جل وعلی کی عبادات میں غیروں کو شریک کرتے تھے، کیوں اللہ کے اوصاف میں، اللہ کی صفات میں غیروں کو شریک کرتے تھے، اس کے پیچھے ان کا کیا مقصد تھا. کیونکہ وہ لوگ اللہ کو رب مانتے تھے، خالق مانتے تھے، مالک مانتے تھے، مدبر مانتے تھے، حتیٰ کہ عرش عظیم کا رب مانتے تھے، وہ اس چیز کو تسلیم کرتے تھے کہ ہر شے کا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ تعالیٰ پناہ دینے والا ہے، اس کے مقابلے میں کوئی پناہ دینے والا نہیں، وہ اس چیز کا اقرار کرتے تھے. لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوا کہ وہ لوگ کیوں رب الجلال تقدس و تعالی کی الوحیت میں، عبادات میں شرک کے مرتکب ہوئے؟ اس بات کو جاننا ضروری ہے. میں نے یہ جو سلسلہ شروع کیا ہے اس کا فقط ایک ہی مقصد ہے، میں اپنے ان دوستوں کو، ان بھائیوں کو جو کلمہ توحید لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہیں، پیارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی رسالت کا اقرار کرتے ہیں، اعتراف کرتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ شرک کے بھی مرتکب ہیں، اور جن افعال کو، جن اعمال کو، جن اقوال کو یہ سر انجام دیتے ہیں غیروں کے لیے، وہ سارے امور عبادت ہیں، اور وہ سارے اعمال، وہ سارے اقوال رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے اپنے لیے خاص اور مختص کرنے کا حکم دیا ہے، اور یہ لوگ اس بات کو سمجھتے ہی نہیں. یہ لوگ اس بات کو کیا نام دیتے ہیں کہ یہ جو ہم درگاہوں پر، مزاروں پر، آستانوں پر جا کر کرتے ہیں، یہ شرک نہیں ہے، یہ تو اولیاء اللہ کے ساتھ محبت کا ایک انداز ہے، ہم اولیاء اللہ کی توقیر کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، ان کا ادب کرتے ہیں، ایسا کرنے سے اولیاء اللہ کی محبت کا اظہار ہوتا ہے، ایسا کرنے سے اولیاء اللہ کی محبت جو ہے اسے ہم بیان کر سکتے ہیں، اسے ہم سمجھ سکتے ہیں. حالانکہ ان بیچاروں کو یہ پتہ نہیں ہے، یہ جو سب کچھ تم جا کر درگاہوں پر، مازاروں پر، آستانوں پر کرتے ہو، یہ سارے اعمال، یہ سارے اقوال،
یہ سارے افکار وہ ہیں جو رب الجلال تقدس و تعالی نے بطور عبادت اپنے بندوں کو بتلائے ہیں، سکھلائے ہیں اور حکم دیا ہے، وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو اور اللہ کی عبادات میں کسی قسم کا شرک نہ کرو۔ یہی تو شرک ہے۔ شرک کسے کہتے ہیں؟ آپ نے گزشتہ دروس میں سنا کہ مشرکین مکہ جن ہستیوں کے لیے اعمال سر انجام دیتے تھے، جن کے بارے میں وہ تصرف کا عقیدہ رکھتے تھے، ان کا کیا نظریہ تھا؟ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے ان کی بابت کیا ارشاد فرمایا کہ یہ کیا کہتے ہیں؟ ھذا للہ بزعمہم و ھذا لشرکائنا، کہ یہ کھیتی، یہ جانور، یہ چوپائے کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے ہیں۔ اور یہ کھیتی، یہ جانور، یہ چھپائے کس کے لیے ہیں؟ ہمارے شرکا کے لیے ہیں۔ اسی طرح ان کے اندر اقوال کا شرک بھی موجود تھا کہ وہ لوگ غیروں کو غائبانہ مدد کے لیے ما فوق الاسباب پکارتے تھے، جیسا کہ ہم نے پیچھے یہ بات بیان کی تھی گزشتہ درس میں کہ جب جنگ احد ہوئی، اس وقت جب کہ ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ اسلام نہیں لائے تھے، وہ ایک پہاڑی پر نمودار ہوئے اور انہوں نے کیا کہا؟ وہ اعلی حبل، حبل بلند ہوا، اور پھر کیا کہا ابو سفیان نے؟ لنا عزا ولا لکم عزا، ہمارا مددگار یہاں، ہمارا کارساز یہاں کون ہے؟ وہ عزا ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے ارشاد فرمایا کہ اسے جواب دو، اللہ اعلی و اجل، اور اس سے کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے، تمہارا کوئی مولا نہیں ہے۔ اور میں نے یہ بات آپ احباب کو بتلائی تھی کہ مشرکین مکہ ان ہستیوں میں جو تصرفات سمجھتے تھے، جن اوصاف سے، جن صفات سے وہ ان کو متصف سمجھتے تھے، وہ ان کا ذاتی اختیار نہیں سمجھتے تھے، وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ لات یا عزا یا منات یہ خود کچھ کرنے پر قادر ہیں، وہ یہی نظریہ رکھتے تھے، وہ یہی سوچ رکھتے تھے، وہ یہی عقیدہ رکھتے تھے کہ ان کے پاس، یعنی لات اور منات اور عزا کے پاس جو تصرفات ہیں، جو تدبیریں ہیں، یہ ان کی ذاتی نہیں ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ ہیں۔ جیسا کہ صحیح مسلم کی وہ حدیث جو میں نے بیان کی تھی کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ انہما کے تعلق سے، کہ وہ کعبۃ اللہ کا طواف کرتے، تلبیہ پکارتے، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک، جب یہاں تک پہنچتے تو اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ان کے لیے ہلاکت ہو، یہیں رک جائیں، مگر وہ آگے کیا کہتے تھے؟ مسلمانوں ذرا غور سے سنو ان کلمات کو، غور کرو، وہ کہتے تھے الا شریک ہوا لک تملک ہوا ما ملک، اللہ تیرا کوئی شریک نہیں ہے مگر وہ شرکا ہیں جن کو تو نے خود اپنا شریک ٹھہرایا ہے، اور ان کے پاس کوئی ذاتی اختیار نہیں بلکہ ان کے پاس جو بھی اختیارات ہیں یا اللہ وہ تیرے عطا کردہ ہیں، یعنی عطائی ہیں۔ تو کیا پتہ چلا کہ مشرکین مکہ اللہ تعالیٰ کی عبادات میں غیروں کو شریک کرتے تھے، یعنی نظر و نیاز میں غیروں کو شریک کرتے تھے، اسی طرح دعاؤں میں غیروں کو شریک کرتے تھے، استغاثہ میں غیروں کو شریک کرتے تھے، استعاذہ میں غیروں کو شریک کرتے تھے۔ جیسا کہ ان کے بارے میں یہ بات عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ وہ جب کسی وادی میں جاتے، جا کر وہاں پڑاؤ ڈالتے اور کیا کہتے کہ اس وادی کا جو رئیس، جو سردار جن ہے، ہم اس کی پناہ طلب کرتے ہیں یہاں کے شریر جنات کے شر سے۔ یہ بات جنات کی سرکشی میں اور اضافہ کر دیتی۔ اللہ جل وعلا نے سورہ جن میں ان جنات کے متعلق ارشاد فرمایا، جب وہ اسلام لے آئے تو انہوں نے کیا کہا؟ اس بات کو قرآن کریم یوں بیان کرتا ہے، وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ
یعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا، کہ انسانوں میں کچھ مرد ایسے تھے جو جنات کی پناہ طلب کیا کرتے تھے، اور یہ بات جنات کی سرکشی میں اور اضافہ کر دیتی۔ جب اسلام آیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو یہ کلمات سکھلائے کہ تم ان کلمات کے ذریعے اللہ جل وعلی کی پناہ طلب کیا کرو، جو سب سے بڑھ کر پناہ دینے والا ہے تقدس و تعالی۔ اور وہ کلمات کیا ہیں؟ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ ان کلمات کے ذریعے تم اللہ جل وعلی کی پناہ طلب کیا کرو۔ تو کیا پتہ چلا میرے بھائیو کہ وہ لوگ نذر و نیاز میں شرک کے مرتکب تھے؟ اس بات پر دلالت کرتی ہے سورۃ الانعام آیت نمبر 136۔ اسی طرح وہ اللہ جل وعلی کی اوصاف میں، رب ذوالجلال کی تدبیر میں، رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے تصرف میں غیروں کو شریک کرتے تھے۔ اس بات پر دلالت کرتی ہے حدیث ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، جو کہ صحیح مسلم کتاب الحج میں مروی ہے، اور جس کے اندر اس بات کی دلالت ہے کہ وہ لوگ جن ہستیوں کو رب کے تصرف میں، رب کی تدبیر میں شریک جانتے تھے، سمجھتے تھے، وہ ان کا ذاتی اختیار نہیں بلکہ رب کا عطائی اختیار جو ہے وہ سمجھتے تھے۔ اسی طرح وہ لوگ غیر اللہ کو غائبانہ مدد کے لیے ما فوق الاسباب پکارتے بھی تھے۔ اس بات پر دلالت کرتا ہے وہ قصہ جو ہم نے پیچھے آپ کے سامنے بیان کیا ہے غزوہ احد کے تعلق سے، کہ ابی سفیان نے پہاڑ پر نمودار ہو کر کیا کہا؟ لا نا عزا ولا لکم عزا، ہمارا مددگار یہاں عزا ہے اور تمہارا کوئی مددگار نہیں۔ اسی طرح وہ لوگ استعاذہ میں شرک کے مرتکب تھے، یعنی وہ اللہ جل وعلی کو چھوڑ کر جنات کی پناہ طلب کیا کرتے تھے، جیسا کہ سورہ جن اس چیز پر دلالت کرتی ہے۔ آپ ترجمے کے ساتھ اس سورت کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، میرے دوستو، آپ لوگوں نے یہ سب کچھ اچھی طرح سن لیا ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ ان باتوں کو سمجھ لیا ہوگا کہ مشرکین مکہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی الوہیت میں، رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی عبادات میں خیروں کو شریک ٹھہراتے تھے۔ وہ لوگ اللہ جل وعلی کی صفات میں، رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی اوصاف میں غیروں کو شریک کرتے تھے، اور وہ ان کا ذاتی اختیار نہیں سمجھتے تھے۔ وہ یہیں کہتے تھے کہ ان کے پاس جو اختیارات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ ہیں۔ تو آئیے قرآن کریم سے یہ بات اب تلاش کرتے ہیں کہ وہ لوگ کیوں غیر اللہ کو رب ذوالجلال کی الوہیت میں، رب کی عبادات میں شریک کیا کرتے تھے، اس کے پیچھے ان کا کیا مقصد تھا۔ جیسا کہ اللہ جل وعلا نے ان کی بابت سورہ یونس آیت نمبر 18 میں ارشاد فرمایا، یہ آیت نمبر 18 میرے سامنے کھلی ہوئی ہے، آپ لوگ کسی بھی مترجم کا ترجمہ اٹھا کر پڑھ لیجئے، رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی توفیق سے آپ کے سامنے حق بات کھل کر آ جائے گی۔ اپنے دلوں کو بالکل تعصب سے پاک کر کے، حق کے متلاشی بن کے رب کو پکارتے رہیں، رب سے مانگتے رہیں، رب سے دعائیں کرتے رہیں کہ الہ العالمین ہمیں ہدایت عطا کر، ہمارے سامنے صراط مستقیم کو کھول دے، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی اور گامزن رہنے کی توفیق عطا فرما۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے ارشاد فرمایا، ویعبدون من دون اللہ ما لا یضرهم ولا ینفعهم، اور یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کرتے ہیں، یہ نہ تو ان کے لیے کسی نقصان کا کوئی اختیار رکھتی ہے اور نہ ہی فائدے کا،
یہاں رب الجلال تقدس و تعالی نے ہمیں اس بات کی خبر دی ہے کہ وہ لوگ اللہ جل وعلا کی الوحیت میں، رب کی عبادات میں شرک کے مرتکب تھے۔ پیچھے ہم نے آپ کو یہ بات کھول کر بتلائی ہے کہ وہ لوگ اللہ جل وعلا کی توحید ربوبیت میں شرک کے مرتکب نہیں تھے، بلکہ توحید الوحیت میں ان کی جو خصومت تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، وہ توحید الوحیت پر تھی۔ یہی بات رب الجلال تقدس و تعالی ان کے بارے میں یہاں ارشاد فرما رہا ہے، یہ لوگ جو امور عبادت غیروں کے لیے سر انجام دیتے ہیں، جن کو یہ لوگ اپنے تھے اس کائنات میں مختار کل سمجھتے ہیں، متصرف سمجھتے ہیں، رب فرماتا ہے جل وعلا یہ ان کے لیے نہ ہی نقصان کا اختیار رکھتے ہیں اور نہ ہی کسی چیز کے فائدے کا۔ رب ذوالجلال نے ان کی بابت فرمایا، ان کا اعتراف نقل کرتے ہوئے، ویقولون، اور یہ کہتے ہیں، یہ لوگ غیروں کو جو پکارتے ہیں، پوجتے ہیں، جو غیروں کے لیے عبادات سر انجام دیتے ہیں، ان کا کہنا کیا ہے؟ وَيَقُولُونَ، اور یہ کہتے ہیں، هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ، یہ ہستیاں جو ہیں یہ اللہ کی ہماری کیا ہے، سفارشی ہیں۔ یہ بات رب ذوالجلال تقدس و تعالی ان مشرکین کے بارے میں فرما رہا ہے جن مشرکین کی طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعوت توحید کا پیغام لے کر آئے، جن کے درمیان نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نزول وحی سے پہلے 40 سال گزارے، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو صادق و آمین کے لقب سے پکارتے تھے، آپ کو سچا مانتے تھے، لیکن جیسے ہی انہوں نے زبان نبوت سے لا الہ الا اللہ کی پکار سنی، دعوت سنی، تو فوری طور پر پکار اٹھے، اجعل الالہۃ الہ واحد ان ھذا لشیء عجاب، آپ نے یہ کیا کر دیا ہے، تمام الہوں کا ایک الہ مقرر کر دیا ہے، یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ رب ذوالجلال تقدس و تعالی ان کی بابت مسلمانوں ہمیں خبر دے رہا ہے، یہ لوگ جو غیروں کے لیے عبادات سر انجام دیتے ہیں، جو غیروں کو متصرف سمجھتے ہیں، اللہ فرماتا ہے یہ نہ تو ان کے لیے کسی نقصان کے مالک ہیں اور نہ ہی کسی فائدہ کے۔ رب فرماتا ہے کہ یہ کہتے کیا ہیں، ان کی سوچ کیا ہے، ان کا نظریہ کیا ہے، ان کا عقیدہ کیا ہے؟ رب فرماتا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو بزرگ ہیں، یہ جو ہستیاں ہیں، یہ اللہ کی ہمارے سفارشی ہیں۔ میں انشاءاللہ تعالی آگے آپ احباب کے سامنے دلائل سے یہ بات کھول کھول کر بیان کروں گا کہ وہ لوگ اپنے اور اللہ کے درمیان جنہیں سفارشی مقرر کرتے تھے، جن کا وہ وسیلہ پکڑتے تھے، جن کی وہ سیڑھی لگاتے تھے، وہ کیا چیزیں تھیں؟ کیا وہ فقط محض پتھر کے بت تھے؟ نہیں۔ میں انشاءاللہ تعالی یہ حقائق آپ احباب کے سامنے کھول کر بیان کروں گا اللہ جل وعلا کی توفیق سے۔ تو یہاں اس آیت کریمہ میں رب ذوالجلال تقدس و تعالی نے ان کی بابت ہمیں خبر دی ہے کہ یہ لوگ جن کو ماں سوا اللہ کے پکارتے ہیں، جن کے لیے امور عبادات سر انجام دیتے ہیں، ان کی سوچ، ان کا نظریہ، ان کا عقیدہ کیا ہے؟ کہ یہ ہستیاں اللہ کے ہماری کیا ہے؟ سفارشی ہیں۔ چنانچہ اللہ جل وعلا ان کی بابت آگے ارشاد فرماتا ہے، پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب کرتے ہوئے، قل اتنبئون اللہ بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض، پیارے پیغمبر اعلان فرما دیجئے، کہہ دیجئے، کیا تم اللہ کو اس بات کی خبر دیتے ہو جسے وہ نہ آسمانوں میں جانتا ہے نہ زمین میں؟ یعنی تم اللہ کی بابت
اللہ کے متعلق ایسی بات کہتے ہو جسے رب ذوالجلال تقدس و تعالی نہیں جانتا، یعنی جو بات اللہ نے نہیں فرمائی، جس کا اللہ نے تمہیں حکم نہیں دیا، جس کی اللہ نے تمہیں اجازت نہیں دی. رب ذوالجلال نے ایک مقام پر ارشاد فرمایا، ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم آباؤکم ما انزل اللہ بها من سلطان، یہ تو چند نام ہیں جو تم اور تمہارے بزرگوں نے رکھ لیے ہیں، اللہ نے کسی کے بارے میں کوئی دلیل نازل نہیں کی. اللہ تعالی نے نہ ہی لات کے بارے میں، نہ ہی منات کے بارے میں، نہ ہی عزا کے بارے میں، نہ ہی حبل کے بارے میں، اور نہ ہی کسی اور کے بارے میں ایسی کوئی دلیل اتاری کہ یہ کائنات کے لیے مشکل کشا ہے، یا حاجت روا ہے، یا دستگیر ہیں، یا داتا ہیں، یا غوث آدم ہیں. رب نے کسی کے بارے میں کوئی سند، کوئی دلیل نہیں اتاری. یہی بات رب ذوالجلال تقدس و تعالی یہاں ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ مشرک پیارے پیغمبر رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی بابت رب کے متعلق ایسی بات کہتے ہیں، ایسی بات سوچتے ہیں، ایسی بات بیان کرتے ہیں، ایسا گندا عقیدہ رکھتے ہیں کہ جسے رب جانتا ہی نہیں، جو رب نے بیان ہی نہیں کیا، جو رب نے نہیں بتلایا، یہ رب پر جھوٹ باندھتے ہیں. اللہ جل وعلا نے آگے کیا ارشاد فرمایا، سبحانہ وتعالی اما یشرکون، اور وہ جل وعلا پاک ہے اور بہت ہی بلند ہے ان کے اس شرک سے. آپ لوگ غور سے سنو مسلمانوں، اللہ جل وعلا نے ان کے اس عقیدے کو جو وہ یہ رکھتے تھے کہ یہ ہستیاں اللہ کی ہماری کیا ہیں، سفارشی ہیں، اللہ تعالی نے کیا فرمایا کہ رب ذوالجلال ان کے اس شرک سے بالکل پاک اور بلند ہے تقدس و تعالی. اسی طرح اللہ جل وعلا نے سورہ زمر آیت نمبر 3 کے اندر بھی ان کے متعلق ارشاد فرمایا، الا للہ الدین الخالص، ارشاد فرمایا کہ خبردار سارا کا سارا دین اللہ کے لیے خالص ہو، یعنی ہر قسم کی عبادت اللہ ہی کی ہو اور اللہ ہی کے لیے ہو. یہاں اس نقطے کو سمجھیے، اللہ ہی کے لیے ہو یعنی اللہ کے ساتھ ساتھ کسی اور کی عبادت نہ ہو، یہ نہ ہو کہ آپ اللہ کے لیے بھی نظر و نیاز دے رہے ہیں اور غیروں کے لیے بھی دے رہے ہیں، آپ اللہ کو بھی پکار رہے ہیں یا اللہ مدد، یعنی غیبانہ ما فوق الاسباب، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں یا علی مدد، یا غوث المدد، یعنی ان بزرگوں کو بھی، ان ہستیوں کو بھی آپ غائبانہ ما فوق الاسباب مدد کے لیے پکار رہے ہیں، آپ اللہ کی بھی پناہ طلب کر رہے ہیں، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم فلاں بزرگ کی پناہ طلب کرتے ہیں یا فلاں جن کی پناہ طلب کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، الی للہ الدین الخالص، ہر قسم کا دین یعنی عبادت اللہ ہی کے لیے خالص ہو اور اللہ جل وعلا ہی کے لیے سر انجام دی جائے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ کسی اور کی عبادت نہ ہو. اور عبادت میں اللہ تعالیٰ کے لیے مکمل اور اکمل اخلاص ہو. آگے اللہ جل وعلا ان کی بابت ارشاد فرمایا، والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر جنہیں اپنا کارساز چنا ہے، جنہیں یہ غائبانہ مدد کے لیے پکارتے ہیں، اپنا کارساز سمجھتے ہیں، ان کا کہنا کیا ہے، ما نعبدہم، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، الا مگر فقط اس لیے، لیقربونا الی اللہ زلفا، تاکہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دے، یعنی ان کو پکارنا، ان کے نام کی دعائیں دینا، نظر و نیاز دینا، انہیں اپنا کارساز سمجھنا، ہمارا نظریہ کیا ہے، ہماری سوچ کیا ہے کہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے
قریب کر دیں، ہمیں ان کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل ہو جائے، اللہ کی خوشنودی حاصل ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا ارشاد فرمایا آگے، ان اللہ یحکم بینہم فی ما ہم فیہ یختلفون، بے شک اللہ تعالیٰ ان کے درمیان فیصلہ کرے گا جس میں یہ اختلاف کر رہے ہیں۔ ان اللہ لا یہدی من ہوا کاذب کفار، اللہ تعالیٰ اس قسم کے جھوٹوں کو ہدایت نہیں دیتا، کیونکہ یہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کے متعلق جھوٹ بولتے ہیں، رب کی بابت وہ کہتے ہیں جسے رب نے نہیں فرمایا، جس کی رب نے تعلیم نہیں دی۔ تو برادران اسلام، ان دو آیات سے سورج کی روشنی کی مانت یہ بات، یہ حق کھل کر ہمارے سامنے آ چکا ہے کہ کفار مکہ، مشرکین مکہ، جن ہستیوں کو اللہ جل وعلی کی عبادات میں شریک کیا کرتے تھے، جن کو وہ رب کی الوہیت میں شریک ٹھہراتے تھے، اس کے پیچھے ان کا کیا مقصد تھا، کیا عقیدہ تھا ان کا، ان کی کیا سوچ تھی کہ وہ لوگ یہ نظریہ رکھتے تھے، یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ یہ ہستیاں، یہ بزرگ جو ہیں اللہ کے ہمارے کیا ہیں، سفارشی ہیں۔ اسی طرح سورہ زمر کی آیت اس چیز پر دلالت کرتی ہے کہ وہ لوگ کیا کہتے تھے، ما نعبدہم، ہم ان کی عبادت نہیں کرتے، الا لیقربونا الی اللہ زلفا، مگر اللہ کے قرب کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے، اللہ کے نزدیک جانے کے لیے۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستو، یہ شرک، یہ کفر ان لوگوں کا ہے جن کی طرف دعوت توحید کا پیغام لے کر امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، جن کے اندر اللہ کے رسول نے دعوت توحید کے پیغام کو عام کیا، دن رات ایک کر دیا، دعوت توحید پر آپ کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کر دیا گیا، آپ کے ساتھ جنگیں ہوئیں، آپ کو زخمی کیا گیا، آپ کی بچیوں کو طلاق ہوئی، اللہ کے رسول نے ہر چیز برداشت کی، لیکن اللہ کی توحید کے پیغام کرتے رہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو میرے بھائیو، میرے دوستو، یہ نقطہ آپ احباب کے سامنے کھل کر آ گیا ہے کہ ان کا شرک کیا تھا، کہ وہ لوگ اللہ کا قرب، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے غیروں کی سیڑھی لگاتے تھے، وسیلہ ڈھونڈتے تھے، واسطہ ڈھونڈتے تھے، انہیں اپنے اور اللہ کے درمیان سفارشی سمجھتے تھے۔ اور اگر میں یہاں یہ بات بھی بتلا دوں کہ وہ لوگ اللہ جل وعلی اور اپنے درمیان جنہیں سفارشی سمجھتے تھے، جن کا وہ وسیلہ پکڑتے تھے، جن کی وہ سیڑھی لگاتے تھے، جنہیں وہ اپنے اور اللہ کے درمیان واسطہ قرار دیتے تھے، وہ خالی پتھر کے بت نہیں تھے، بلکہ صالحین کے تصور میں بت بنائے گئے تھے۔ اس تعلق سے آئندہ انشاءاللہ تفصیلاً گفتگو ہوگی، مگر میں آپ احباب کو یہ بات بتلاتا چلوں کہ آج کل ہمارے معاشرے میں بھی آپ لوگ اس بات کو دیکھ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں کہ جو لوگ درگاہوں پر، مزاروں پر، آستانوں پر جاتے ہیں، وہاں جا کر چادریں چڑھاتے ہیں، نظریں چڑھاتے ہیں، جانور ذبح کرتے ہیں، ننگے قدم قبر تک، مزار تک پیدل چل کر جاتے ہیں، سر پر ٹوپی پہن لیتے ہیں، وہاں جا کر حالت قیام میں کھڑے ہوتے ہیں، وہاں جا کر تذلل و عاجزی و انکساری اختیار کرتے ہیں، اور صاحب قبر کو پکارتے ہیں، وہاں جا کر وہ سب کچھ سر انجام دیتے ہیں جو سارے امور اللہ جل وعلا نے بطور عبادت اپنے بندوں کو بتلائے ہیں۔ ان احباب سے اگر کہا جائے کہ بھائیو، یہ جو کچھ تم آ کر درگاہوں پر، مزاروں پر، آستانوں پر کرتے ہو، یہ شرک ہے، ایسا کرنے سے انسان مشرک ہو جاتا ہے اور شرک اکبر کا اور دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، تو آگے سے یہ کیا جواب دیتے ہیں کہ ہم یہ جو کچھ یہاں آ کر کرتے ہیں،
یہ شرک نہیں بلکہ یہ تو عین اولیاء اللہ کی محبت ہے، ان کے ملنے سے رب مل جاتا ہے، ان کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے، ان کے راضی ہونے میں رب راضی ہو جاتا ہے، ہماری ان کے آگے ان کی اللہ کے آگے، ہم تو بڑے گناہگار ہیں، ہم تو بڑے پاپی ہیں، اللہ ہماری سنتا نہیں اور ان کی موڑتا نہیں، ہماری ان کے آگے ان کی اللہ کے آگے، یہ ہماری سیڑھی ہیں، سفارشی ہیں، ہمارا وسیلہ ہے، ہمارا واسطہ ہے۔ میرے بھائی اور میرے دوستو، آپ نے پیچھے تفصیلاً ہماری گفتگو سنی ہے، یہی شرک رب کعبہ کی قسم ہے، رب ذوالجلال کی قسم ہے، مشرکین مکہ کا تھا، یہی سوچ، یہی عقیدہ، یہی نظریہ، یہی فکر ان کی تھی جو ان کلمہ گو مسلمانوں کی ہے، جو درگاہوں پر، مزاروں پر، آستانوں پر جا کر قبروں کی مٹی چاٹتے ہیں، جا کر وہاں ماتھے رگڑتے ہیں۔ اللہ المستعان، میں آج اسی پر اکتفا کرتا ہوں، ہمارے ساتھ رہیے گا، آئندہ انشاءاللہ تقدس و تعالی ہم آپ کے سامنے تفصیلاً 2 پوائنٹ دلائل کے ساتھ یہ بات بیان کریں گے کہ مشرکین مکہ جن ہستیوں کو اللہ اور اپنے درمیان سفارشی سمجھتے تھے، جن کا وہ وسیلہ پکڑتے تھے، جن کی وہ سیڑھی لگاتے تھے، جن کو اپنے اور رب کے درمیان واسطہ بناتے تھے، وہ کیا چیزیں تھیں؟ کیا وہ فقط پتھر کے بت تھے، یا وہ درخت تھے، یا وہ کوئی اور چیزیں تھیں؟ میں انشاءاللہ تعالی آپ احباب کے سامنے اس حقیقت کو باذن اللہ جل وعلا کھول کر بیان کروں گا، اور میری تمام اہل توحید سے، بالخصوص اہل حدیث سے گزارش ہے کہ رب ذوالجلال تقدس و تعالی کی خوشنودی کے لیے اٹھو اور اس مشن میں ہمارا ساتھ دو، اور ان باتوں کو، اس پیغام کو عام کرو۔ جب تک شرک کی بقا ہے تب تک امن اور ہدایت کو بھول جاؤ، کیونکہ رب کا یہ وعدہ ہے، ایمان لاؤ، ایمان لانے کے بعد ایمان کی حفاظت کرو، ایمان کو شرک کی آمیزش سے بچا کر رکھو۔ اور آپ لوگ دیکھتے ہیں آپ سب کے سامنے کس طرح وطن عزیز میں شرک ہو رہا ہے، اور شرک اکبر، کوئی چھوٹا موٹا شرک بھی نہیں بلکہ شرک اکبر کے لوگ مرتکب ہیں۔ میں نے ایک درس میں آپ احباب کو ویڈیو کے ساتھ یہ بات دکھلائی تھی کہ کس طرح کچھ لوگ جو کہ سیاست میں بھی ہیں، جا کر درگاہوں کو گلاب کے عرق سے غسل دیتے ہیں۔ گجرات کے اندر ایک درگاہ ہے جس پر بچوں کا چڑھاوا چڑھتا ہے، اسی طرح آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا میڈیا کے اوپر، یوٹیوب کے اندر یہ کلپ موجود ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو کا صاحبزادہ بلاول بھٹو زرداری جو ایک مندر میں گیا، جو کراچی میں ایک مندر ہے ہندو کا، وہاں جا کر اس نے بت کے اوپر دودھ چڑھایا۔ اس سے بڑھ کر شرک کیا ہو سکتا ہے کہ ایک کلمہ گو مسلمان مندر میں جا کر بتوں کی عبادت کر رہا ہے، اور یہاں کچھ پیٹ کے پجاری منبر رسول پر کھڑے ہو کر ایک حدیث کا مفہوم امت کے سامنے غلط بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ مجھے تمہارے متعلق شرک کا خدشہ نہیں ہے کہ تم شرک نہیں کرو گے بلکہ دنیا داری میں کھو جاؤ گے۔ ہم نے اس حدیث کے تعلق سے تفصیلت ایک بیان دیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمانا کہ مجھے تمہارے متعلق شرک کا خدشہ نہیں ہے، اس کا اصل مفہوم اور معنی کیا ہے تفصیل سے یہ بات ہم نے بیان کی تھی۔ یہ درس ہمارا یوٹیوب کے اندر موجود ہے، آپ سن سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے دوستو، جو کچھ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے یہ کسی بھی دانش مند سے، صاحب عقل سے، ذی فہم سے مخفی نہیں ہے۔ وہ کون سا شرک ہے جو اس وقت ان کے دامن میں نہیں ہے، جو لا الہ الا اللہ کا اقرار بھی کرتے ہیں لیکن شرک بھی کرتے ہیں؟ میں نے تو یہاں تک بھی امت کو دیکھا کہ کچھ کلمہ پڑھنے والے مسلمان گندے غلیظ گٹر کے پانی میں غسل کر رہے ہیں اور اس پانی کو پی بھی رہے ہیں،
کوئی کیچڑ میں لیٹ رہے ہیں، کوئی کچھ کر رہے ہیں، اللہ المستعان۔ اللہ تعالیٰ سب کو توحید کا فہم، توحید کی معارفت، توحید کی تحقیق عطا فرمائے۔ آج اسی پر اکتفا کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا، اور ان باتوں کو امانت کے طور پر رب کی خوشنودی کے لیے آگے پہنچائیں اور ہمارا ساتھ دیں اس مشن میں۔ ہم یہ عزم رکھتے ہیں، یہ عزیمہ رکھتے ہیں کہ ہم اللہ جل وعلا کی توفیق، اس کے فضل و احسان سے یہ جو قبر پرستی کا شرک ہمارے معاشرے میں رائج ہے، اس کا خاتمہ کریں گے اور ان درگاہوں کو، ان مزاروں کو، ان شرک کے اڈوں کو زمین کے برابر کریں گے، مسمار کریں گے، جس طرح جناب علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے ابی الحیاج الاسدی کا حکم دیا، جا میں تجھے اس مشن پر بھیجتا ہوں جس مشن پر مجھے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے بھیجا تھا، کہ تجھے کوئی تصویر نظر آئے اسے مٹا ڈل، ولا قبر مشرفا الا سویتہ، اور جو قبر تجھے اونچی نظر آئے، جو قبر تجھے اونچی نظر آئے اسے نہ چھوڑ مگر اسے زمین کے برابر کر دے۔ انشاءاللہ تعالی یہ درگاہیں، یہ آستانے، یہ مزارات زمین کے برابر ہوں گے، جیسے دیگر لوگوں کی قبریں ہیں ان کی قبریں بھی ویسی ہی ہوں گی۔ تو رب نے چاہا تو شرک کا خاتمہ ہوگا اور اللہ تعالیٰ آسمان اور زمین سے برکات کے دروازے کھول دے گا۔ وما علینا الا البلاغ، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔